नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चैनल पे सबको खुश आमदेद। आज इंशाअल्लाह हदीस की रोशनी में गुफ्तगू होगी ज़ख़ीरा अंदोज़ी के बारे में, क्योंकि ज़ख़ीरा अंदोज़ी करना बहुत बुरा फ़ेल है। ये इंसानों की रोज़ी को तंग करना, उनके लिए मुश्किलात पैदा करना, क्योंकि रोज़ी अल्लाह ताला देता है। तो अगर इंसान के पास लोगों के लिए जिन्स है तो वो उसको ज़ख़ीरा नहीं कर सकता। तो हदीस शुरू करते हैं। इब्न माजा की पहली हदीस है और रावी हैं हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, और हदीस का नंबर है 2153। वो बात करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जलब करने वाला, जलब जीम लाम बे, जलब करने वाला रोज़ी कमाता है और ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वाला मलून है, यानी लानती है। अब जलब का मतलब क्या है? जलब का मतलब ये है कि कहीं से माल लेके आना और उसको फ़रोख्त कर देना, उसको जमा ना करना। ये जलब का मानी है, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो जलब करता है, माल लेके आता है, तिजारत करता है, वो रोज़ी पाता है। और जो माल को जमा करता है और जिन्स को जमा करता है किसी भी किस्म की, वो लानती है। और एक और हदीस है, ये हदीस है, ये भी इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इसके रावी हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स कीमतें बढ़ाने के लिए 40 रोज़ तक ज़ख़ीरा अंदोज़ी करता है तो वो अल्लाह से ला तल्लक हो जाता है और अल्लाह ताला उससे ला तल्लक हो जाता है। अब देखें ये कितनी बड़ी वईद है। बदकिस्मती से हमारे माशरे में जो आजकल महंगाई का दौर है, उसकी बहुत बड़ी वजह जो है वो ज़ख़ीरा अंदोज़ी है कि जो ताजर हजरात हैं, बड़े बड़े जो हैं, वो माल ख़रीद लेते हैं और इस लालच में जमा कर लेते हैं कि जब कीमतें बढ़ेंगी तो फिर फ़रोख्त करेंगे, लेकिन उन्हें इसके वबाल का पता नहीं है। दुनिया में तो वो थोड़ा सा फ़ायदा हासिल कर लेते हैं, लेकिन आखिरत में जो उसका अज़ाब है वो बहुत बुरा है कि आप लोगों के लिए तंगियां पैदा कर रहे हैं और अल्लाह ताला उस शख्स से लातल्लक हो जाता है जो 40 रोज़ तक किसी जिन्स को इस लालच में जमा करता है कि जब कीमतें बढ़ेंगी तो फिर मैं फ़रोख्त करूँगा। और हमारे माशरे में ये चीज़ आम है, मुशाहदे में आई है। अब ताजर तो बड़े बड़े हैं, लेकिन जो छोटे छोटे दुकानदार हैं वो भी चीज़ों को ला के जमा कर लेते हैं कि जब महंगी होगी तो हम फ़रोख्त करेंगे। और एक हदीस है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स मुसलमानों पर गल्ला रोक दे, यानी ज़ख़ीरा अंदोज़ी कर ले, तो अल्लाह ताला उस पर जुज़ाम का मर्ज़ और अफलास मुसल्लत कर देता है, यानी उसको बीमारियों में और गुर्बत में अल्लाह ताला मुब्तला कर देगा, जो मुसलमानों के लिए तंगी पैदा करेगा, यानी रोज़ी को रोक लेगा। ये किसी भी सूरत में जायज़ नहीं है कि आप अपने लालच के लिए और अपने फ़ायदे के लिए पूरी लोगों को तंग करें। आजकल यही हो रहा है कि जो जिन्स जब निकलती है, कोई गंदम हो, चावल हो, चीनी का आजकल बड़ा दौरा था कि उन्होंने अपने स्टॉक की हुई थी सिर्फ कीमतें बढ़ाने के लिए, कि यानी जो चीज़ 10 रुपए की है वो 15 रुपए की बेचेंगे, 20 की बेचेंगे। तो ये बहुत बड़ा गुनाह है, ये बहुत बड़ा गुनाह है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में बहुत सख्त वईदें सुनाई हैं। एक और हदीस है, मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इसके रावी हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ज़ख़ीरा अंदोज़ शख्स बहुत बुरा है, ज़ख़ीरा अंदोज़ शख्स बहुत बुरा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं। और रिवायत कौन करते हैं? मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, कि अगर अल्लाह कीमतें कम कर देता है तो वो गमगीन हो जाता है और अगर उन्हें बढ़ा देता है तो वो खुश हो जाता है, यानी वो लालच में रहता है। उसको सिर्फ माल कमाने की गर्ज होती है कि अगर उसकी कीमतें बढ़ जाएं तो लोग चाहे जितने मर्जी तंग हों, उससे उसको कोई गर्ज नहीं है। उसको सिर्फ और सिर्फ अपने फ़ायदे से गर्ज है, अपने प्रॉफिट से गर्ज है कि मेरा फ़ायदा जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए। और अगर जिन्स की कीमतें गिर जाएं तो वो गमगीन हो जाता है, उदास हो जाता है।
یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے ذخیرہ اندوزی کرنے والے کے بارے میں۔ اور یہ سب سے سخت روایت جو مجھے یہ لگی ہے، جو ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ روایت ہے، اور یہ فرماتے ہیں، روایت کرتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص 40 روز تک ذخیرہ کرے، پہلے بھی 40 روز کی ایک حدیث آ چکی ہے، لیکن یہ جو روایت ہے یہ اس سے بھی زیادہ سخت ہے، کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص 40 روز تک ذخیرہ اندوزی کرے اس لالچ میں کہ جب قیمتیں بڑھیں گی تو میں فروخت کروں گا، کیونکہ ذخیرہ اندوزی اسی لیے کی جاتی ہے کہ ایک جنس کو لے کے آپ رکھ لیتے ہیں اور چند دنوں بعد یا مہینوں بعد جو اس کی قیمتیں ڈبل یا ٹرپل ہو جاتی ہیں تو پھر آپ کو فروخت کرتے ہیں اس کو، اور بازار میں وہ جنس کم ہوتی ہے، لوگ تنگ ہوتے ہیں کیونکہ لوگوں کی مجبوری ہوتی ہے خریدنا، اس لیے وہ مہنگے داموں خریدتے ہیں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص 40 روز تک ذخیرہ کرے اور پھر وہ اسے صدقہ بھی کر دے، اگر وہ اس کو صدقہ بھی کر دے تو اس کا کفارہ ادا نہیں کر سکے گا، جو اس نے 40 روز تک اللہ کی مخلوق کو تنگ کیا ہے۔ یہ دیکھ لے کتنی سخت روایت ہے۔ پھر میں وہی بات کر رہا ہوں کہ لوگ شاید کہتے ہوں گے پتہ نہیں یہ روایتیں کہاں سے بیان کر رہے ہیں، کہ ہم نے تو یہ کبھی روایتیں نہیں سنی، تو میں آپ کو اس لیے ساتھ ساتھ نمبر بتا رہا ہوں کہ یہ فلاں کتب میں سے فلاں اس حدیث کا نمبر ہے۔ اور جو اچھے تاجر ہیں ان کے لیے خوشخبری بھی بہت بڑی ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ جو نیک اور صالح تاجر ہوگا اس کا جو انجام ہوگا قیامت والے دن وہ شہداء اور صالحین میں کھڑا کیا جائے گا، وہ شہداء اور صالحین میں کھڑا کیا جائے گا۔ اور یہ جو ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں یہ ذرا ان کی کمائی جائز نہیں ہوتی، یہ حدیث کی روشنی میں ہم دیکھ چکے ہیں کہ ان کی جو کمائی ہے وہ جائز نہیں ہوتی، جتنا مرضی کما لیں یہ صرف دنیا میں کمائیں گے، آخرت میں ان کا وبال ہی وبال ہے۔ وہ حدیث ایک اور سامنے آ گئی، ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بات کرتے ہیں کہ جو شخص 10 درہم میں کو کپڑا خریدے اور ان میں 1 درہم حرام کا ہو تو جب تک وہ کپڑا اس پر رہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی نماز قبول نہیں کرتا۔ اور پھر انہوں نے اپنی دونوں انگلیاں اپنے دونوں کانوں میں ڈال کر فرمایا کہ اگر میں نے یہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے نہ سنی ہو تو دونوں کان بہرے ہو جائیں۔ اب دیکھیں جی کتنی سخت روایت ہے کہ یہ جو ذخیرہ اندوزی کر کے مال کما لیتے ہیں، ان سے ظاہر وہ اپنے آسائشیں خریدتے ہیں لیکن ان کی نماز بھی قبول نہیں ہوگی۔ جو مرضی نیک عمل کرتے رہیں، وہ جب نماز ہی قبول نہیں ہوگی تو باقی عمل تو بہت دور کی بات ہے۔ یہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں اس کے، اور یہ روایت احمد میں بھی حدیث موجود ہے، مسند بن احمد میں یہ حدیث موجود ہے۔ اور یہ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ ہمارے معاشرے کا یہ وبال بن چکا ہے، جو مہنگائی کا دور آج کل چل رہا ہے اس کی بہت جو بڑی وجہ ہے وہ ذخیرہ اندوزی ہے۔ اور یہ ہم کام کیوں کر رہے ہیں، جو میں بار بار کہتا ہوں کہ ہمیں پتہ نہیں ہے اس کا گناہ کتنا ہے۔ وہ پتہ کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ ہم حدیث کی کتب کا مطالعہ نہیں کرتے۔ اگر ہم حدیث کی کتب کا مطالعہ کر لیں، دین کو پڑھ لیں، تو انشاءاللہ ہمارے دل کچھ نہ کچھ نرم ہوں گے نا، کہ یار جو ہم کام کر رہے ہیں ہم تو مر جائیں گے لیکن وبال ہمارے سر رہے گا اور پیچھے عیاشیاں ہماری فیملی والے کریں گے۔ تو کوئی شخص اتنا پاگل نہیں ہوتا کہ وہ اپنی قبر کی آگ تو اپنے لیے خریدے اور عیاشیاں اور آسائشیں لوگوں کے لیے چھوڑ کے چلا جائے۔ تو ذخیرہ اندوزی جو ہے اس سے بچنا چاہیے۔ یہ بہت بڑا فعل ہے، جو اللہ نے روزی لکھی ہے وہ آپ کو ہر حال میں مل جائے گی، لیکن کسی کو تنگ کر کے پوری، یہ صرف 1-2 لوگوں کو تنگ نہیں ہوتے اس سے تو پتہ نہیں شہروں کے شہر کے ملکوں کے ملک تنگ ہوتے ہیں۔ تو اس سے بچنا چاہیے، اور خدارہ میں جو بار بار کہتا ہوں کہ حدیث کی کتب کا مطالعہ کریں، دین کو سمجھیں۔ اگر ہم سمجھیں گے تو انشاءاللہ ہم بہت ساری برائیوں سے بچ سکتے ہیں اور ہم بچ جائیں گے۔ حدیث پڑھ کے انسان کا دل نرم ہوتا ہے کہ یار یہ میں کر رہا ہوں اس کا تو گناہ بہت زیادہ ہے، تو میں یہ گناہ کیوں خریدوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور سب سے گزارش کہ نماز کی پابندی کریں، نماز کی کسی حال میں معافی نہیں ہے، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، کسی کی تکلیف کا باعث نہ بنیں۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ شرف قبولیت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔